Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Ye hadith to sahih hai. Aur iski kai ek sanadein hain jo hame Tirmizi mein bhi hai. Ye hadith sahih hai. Yani jo mujhse pyar karta hai wo Ali رضی اللہ عنہ se bhi pyar kare. Ye matlab hai iska. In alfaz ko buniyad banakar man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Baz fusaq aur fujjar khubasa سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بلا فصل ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں ناکام کوشش ہے قیامت تک ان کی یہ کوشش کامیاب نہیں ہو سکے گی کیونکہ ان الفاظ میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے مولا کا معنی محبوب ہے ٹھیک ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تو اپنے آپ کو مولا کہا ہے نا اس حدیث میں من کنت مولا ہو جس کا میں مولا ہوں یعنی اپنے آپ کو سب مسلمانوں کا مولا کہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی محبوب تو ویسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو خود اپنا مولا کہا ہے بعض صحابہ کو اپنا مولا انت اخونا و مولانا یہ تو پھر بڑی فضیلت ہوئی اگر لفظ مولا کا یہ معنی ہے جو نبی کا مولا ہو جو مسلمانوں کا مولا ہے اس کی یہ فضیلت ہے جو نبی کا مولا ہو اس کی کیا فضیلت ہوگی